वेलकम बैक जनाब। 14 अगस्त की एक मरतबा फिर आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान टेलीविज़न के मुख्तलिफ सेंटर्स ने बड़े अच्छे प्रोग्राम्स तैयार किए हैं, वो भी हम साथ साथ देख रहे हैं। लेकिन हमारे पास कुछ गेस्ट्स मौजूद हैं, इनके साथ गुफ्तगू होगी, माजी की यादें ताज़ा करेंगे। खुशबख्त आपा, आपने कुछ मिली नगमे देखे और मैं ये समझता हूँ कि ये वो मिली नगमे हैं कि इनकी तरह के दोबारा नहीं बने। आज भी हम जब थोड़ा हुब्बुल वतनी का मुज़ाहरा करते हैं, कोई शोज़ होते हैं, तो ऑल द न्यू सिंगर्स ऑल्सो, ये जो न्यू जनरेशन है वो भी इन्हीं नगमों को रीमेक करते हैं। इतने खूबसूरत, इतना खूबसूरत कलाम, इतनी खूबसूरत कॉम्पोजिशन, लिरिक्स, म्यूज़िक इतना सूदिंग और वाकई जो दिल को जाके लगता है। आपका फेवरेट मिली नगमा कौन सा है, ये बताइए आप। एक तो मैं यहाँ ये कहूँगी एहसन के जो मिली नगमे तैयार किए जाते थे उस ज़माने में, कमाल ये है। इवन मैं आपको 65 की वॉर की बात करूँ, वॉर हमने देखी हुई, हमारे सरों से गुजरी हुई वॉर थी वो। और उसके बाद अब आज की नस्ल ने मार्के हक देखा है, क्योंकि इन्हें नहीं पता था कि पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो किस तरह अपने हमले को रोकती है और फिर उसके बाद वो कितना मुंह तोड़ जवाब देती है। 65 की वॉर में जो नगमे लिखे गए, एक मिसरा लिख रहा है शायर, उसे उसी वक्त कंपोज कर रहा है कंपोज़र और उसी वक्त सिंगर गा रहा है। और अगर कोई कराची में बैठ के लिख रहा है, वो लाहौर में कंपोज हो रहा है और वहाँ से नशर। क्या तेज़ी, क्या जज्बा, क्या सरशारी थी। और ये जो आप नगमे सुन रहे हैं, बड़े बड़े शोरा ने ये कलाम लिखे, उसके बाद बड़े बड़े गुलकारों ने उसे गाया, और क्या प्रोड्यूसर और डायरेक्टर थे, क्या उन्होंने कमाल की कंपोजिशन की है। एक बात और नोट करें, आप जब ये सुनते हैं, एक मिसरा सुनते हैं, आपको दूसरा याद आ जाता है। जी हाँ, ऑटोमेटिकली है ना। जी हाँ, वो इतना ज़हन में बैठ गया हमारे, वो भूलते ही नहीं है हम। जी हाँ। जैसे एक मिसरा आता है, उसके बाद दूसरा मिसरा आ जाता है। तो ये जो नगमे हैं, और किसी भी कौम में, और हमारे यहाँ इस्लाम में तो ये रज्स की जो कैफियत होती थी, और रज्स पढ़े जाते थे, और जब मार्के होते थे और हक के मार्के होते थे, तो जो मुजाहिदीन होते थे उनको रज्स से उनको उनके लहू को गरमाया जाता था। तो ये तो हमारे ख़ास एक कौमी नहीं बल्कि हमारा दीनी हिस्सा भी है कि रज्स पढ़े जाते थे। तो ये जो नगमे हैं, ये ना सिर्फ ये कि जंगों के दौरान, बल्कि वैसे भी कौमी दिनों में, ताकि जज्बा जागा रहे और अपने मुल्क से मोहब्बत। और अल्फाज के साथ जब वो म्यूज़िक का सही चुनाव होता है और आवाज़, तो देखिए आप क्या कमाल पैदा होता है। आजकल भी मैं ये कहूँगी कि जो बच्चे हमारे हैं जिन्होंने आज मार्के हक देख लिया और उसके बाद आज एक शानदार यौम आज़ादी मना रहे हैं, तो उनके दिल में एक खुशी है। नो डाउट। मैं आज आपको सच बताऊं, आज मुझे इतना कराची पे प्यार आया। क्यों आया? मैं अपने घर से पाकिस्तान टेलीविज़न तक आई हूँ, पूरा शहर हरी झंडियों से, हमारे परचमों से लहरा रहा है। जिस तरह हमारी फौज ने इस वक्त सर बुलंद किया है पूरी कौम का, वो तो सारी दुनिया ने मान लिया ना। ये हम अपनी तारीफ खुद थोड़ी कर रहे हैं, वो तो सारी दुनिया ने तस्लीम किया, और ऐसा वैसा तस्लीम नहीं किया है, ज़बरदस्त। देखिए, पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना। इस्लाम एक अमन पसंद मजहब है, सलामती का मजहब है, मोहब्बत का मजहब है। लेकिन अगर कोई हमारी तरफ आंख उठा के देखेगा, तो हमें पूरा हक है कि हम उस जंग को रोकें, हम आगे बढ़कर वो मार्का जीते। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फौज ने क्या शानदार कारनामा, माशाअल्लाह, बहुत अच्छी। ये यौम आज़ादी जो है वो स्पेशल है हमारे लिए, ये बहुत स्पेशल डबल हो गई। और जैसा आपने कहा कि मुल्क और कौम की बात हो रही, तो मुझे ऐसा लगता है कि सब ये बड़ा गोल्डन पीरियड होता है कि सब एक पेज पे हो, तमाम पार्टीज, तमाम पॉलिटिकल सोच के जो लोग हैं, अवाम, हमारी तमाम जितनी भी एजेंसी, सबसे पहले पाकिस्तान बिल्कुल। और कुरैशी साहब, आपसे भी ज़ाहिर आपको भी मैं गुफ्तगू में शामिल करना चाहूँगा। आपका एक माशाल्लाह नाम है, एक हवाला है, एक पाकिस्तान के लोग आपकी बात सुनते हैं, आपको जानते पहचानते हैं, बच्चा हर जनरेशन माशाल्लाह आपको देखते हैं। आपकी तो बात ज़रूर मैं शामिल करूँ, लेकिन आपकी मिसेज़ रुबीना साहिबा, जो अल्लाह उनके गरीब की रहमत करे, रुबीना कुरैशी साहिबा बहुत बड़ी आर्टिस्ट, उन्होंने बहुत मिली नगमे पेश किए, उन्होंने बहुत मिली नगमे गाए, और उनकी कुछ हमारे पास मेमोरीज़ भी हैं। लेकिन मैं चाहूँगा आप ख़ुद बताइए, मिली नगमों के हवाले से, रुबीना साहिबा के हवाले से क्या कहेंगे आप? रुबीना ने मिली नगमों के अलावा कई नगमे गाए और मुख्तलिफ ज़बानों में गाए। आरिफाना कलाम से शुरू किया था, शाह अब्दुल लतीफ़ भुट्टाई रहमतुल्लाह, सचल सरमस्त, बेदिल, बेकस, ख्वाजा गुलाम फरीद साहब, इन सब के कलाम।
بلکہ ایک بات میں کہوں کہ روبینہ نے یہ پہلی خاتون تھی جی آج جو ہمارا چائنا اور پاکستان کے ساتھ جو ایک تعلق ہے، دوستی کا جی بڑا تعلق اچھا ایک ہے، تعلق ہے، جی وہاں جا کر انہوں نے ماؤ زی تنگ کے ڈنر میں وہیں چائنیز زبان میں گانا سیکھ اچھا کر how nice is تو that، کیا گایا بڑی تھا، بات ہے، اور چائنا اور پاکستان کی دوستی کو مزید مستحکم that's کیا wonderful تھا۔ wonderful تو یہ she was the first singer basically اسی- جنہوں نے یہ کیا دوسرے ملک میں جا کے ان کی اسی زبان طرح صحیح۔ انڈونیشیا بھیجا تھا جہاں ثقافتی پروگرام تھا اور سویکارنو کی زیر صدارت تھا، جی، جی، صدر جی، جو تھے، جی۔ وہاں انڈونیشین زبان میں گانا۔ ماشاء اس اللہ۔ دور میں جی۔ ریڈیو پاکستان، میں تو بنیادی طور پر جی ریڈیو صاحب کا ریڈیو تعلق ہے، ہی جی سے ہاں، ہوں، جی ہاں۔ اور اس دور کا ریڈیو جو تھا اور اس دور کے ریڈیو سے جو شخصیات ادبی اور شاعر وغیرہ جو منسلک تھے، ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا، بڑے نام تھے۔ جی جی تو میں ریڈیو پاکستان حیدرآباد سے جی۔ وہیں سے جو کچھ ہم نے سیکھا، اور پھر ریڈیو پاکستان کراچی میں جو اس دور کے آرٹسٹ تھے، ڈرامہ کے آرٹسٹ تھے، رائٹرز تھے، پروڈیوسرز تھے، اناؤنسرز تھے، ایسے اناؤنسرز تھے۔ ریڈیو ہی کا یہ اعزاز ہے جی ہاں کہ وہاں سے پہلی بار پاکستان کے وجود میں آنے کی آواز بلند ہوئی، ماشاء اللہ فضاؤں میں گونجی تھی۔ نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ میں کوئی 10-12 سال کا تھا، اسکول گوئنگ تھا، تو یوم پاکستان جب 14 اگست آتی تھی تو ہمیں اسکول سے چھٹی نہیں ملتی تھی، اسکول والے بلاتے تھے، ہمارے کلاس ٹیچرز کہتے تھے آنا ہے، اچھا۔ ہم آتے تھے، اور کیوں بلاتے تھے؟ ہمیں مٹھائی تک کھلانے کی۔ اچھا اچھا وہ ایک پوری سیلیبریشن پراپر مٹھائی سیلیبریشن تقسیم ہوتی تھی۔ صحیح صحیح بچے بھی آتے تو تھے خوشی خوشی۔ تو آج بھی ہمیں چاہیے کہ ہم امن و محبت اور بھائی چارے اور خدمت خلق کی جی جی بالکل۔ مٹھائیاں ہی تقسیم کریں، بالکل صحیح، بہت تو اچھی بات۔ یہ ریڈیو پاکستان کے بعد پھر ظاہر ہے فلم ٹی وی پہ بھی کیا، فلم میں بھی کیا، لیکن یہ تمام تر جو ہے یہ پاکستان کی وجہ سے۔ بالکل صحیح بالکل صحیح۔ اور وہ ایک دور تھا، بلکہ میں یہ بھی ایک بات کروں جو تاریخ ہے کہ سندھ کا ایک اعزاز ہے، اچھا سندھ کا ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ پہلی قرارداد سندھ اسمبلی میں پیش کی۔ جی جی بالکل صحیح ہے، بہت اچھی بات ہے، اور یہ آپ نے بڑی اچھی انفارمیشن آج کل کی جنریشن کے لیے بھی دی ہے کہ تمام صوبوں کا، تمام لوگوں کا ایک کردار ہے جو یہ ملک ہمیں نصیب ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ملک دیا ہے بہت لوگوں کی محنت اور بہت لوگوں کی لگن کے بعد نصیب ہوا۔ تاجر صاحب آپ سے بھی میں، ظاہر آپ کا ایک تعلق پی ٹی وی سے بڑا گہرا ہے، قائد اعظم کے حوالے سے ملک و قوم کے لیے جب بھی کوئی موقع آیا، جب بھی کوئی وقت ایسا آیا، جب بھی ہمیں ضرورت ہوئی، جس طرح یہ پروگرام بھی ہمارے یوتھ کے لیے بھی ہے، ہمارے بہت سے لوگ جو سن رہے دیکھ رہے ہیں، آپ نے بہت سے پروگرام پیش کیے۔ ایک تو میں چاہوں گا آپ پروگرام کی اہمیت کتنا ضروری ہے ملک و قوم کے بچوں کو سکھانا کہ ہمارے ماضی میں کیا ہوا، کس طرح سے ہم نے قربانیاں دی، کس طرح سے پیش کرنا چاہیے وہ پروگرام، آپ کی کیا یادیں ہیں، اور آپ کا جو فیوریٹ ملی نغمہ ہے اس کے بارے میں بھی میں ضرور پوچھنا چاہوں گا آپ سے۔ میں بہت سارا سلسلے میں بتاؤں، لیکن ایک بنیادی بات کہ صبح آزادی سے پہلے 100 برس کی رات تھی۔ پاکستان کے قیام 14 اگست 1947 سے پہلے جی پہلی جنگ جو ٹیپو سلطان کی تھی 1757، صحیح، دوسری جنگ آزادی ہوئی جو ناکام ہوئی وہ تھی 1857 کی، صحیح، اور اس کے بعد صرف 90 سال کے عرصے میں جدوجہد پاکستان میں قائد اعظم اور ان کے ساتھیوں نے مل کر پاکستان کی تخلیق کی 14 اگست۔ صحیح، یہ جو ایک تاریخ ہے کہ جس میں صرف 90 سال کے عرصے میں اس پوری ایک کولونیلزم سے نجات پانا جی جی اور ایک نئی قوم کو تشکیل دینا، ایک بنیاد جس کی ڈالنا اور جس کو عالم اسلام کا ایک حوالہ بنانا، صحیح، یہ ایک بہت بڑا کام ہے۔ بہت بڑا کام، بالکل دوسری سن 65 کی جنگ کے حوالے سے ایک بات کہ سن 65 میں ہم نے ایک مارکے میں 5 جہاز گرائے ایک ساتھ، جی لیکن اس بار جب مارکہ حق ہوا
تو ہم نے مزید ترقی کی جی ہاں۔ اور ایک بار کے میں 6 جہاز 6 جہاز گرائے، جی ہاں، ہماری جو ترقی ہے وہ اس طرح ہر سے بھی- محاذ پہ اس بالکل طریقے سے صحیح، بڑھتی بالکل جا رہی صحیح ہے کہ جو ٹیکنیکلٹیز اس زمانے میں بہت کم تھی، جی لیکن اس زمانے میں جی بڑھ کے جتنی بھی ہوئیں وہ پاکستان نے حاصل کی۔ پاکستانی فوج نے وہ معیار قائم کیا کہ جس سے اس وقت دنیا میں اس کا ایک اعلیٰ ترین احترام ہے۔ نو ڈاؤٹ۔ اچھا، اور دوسری ایک بڑی حیرت انگیز بات جو سن 65 کی جنگ کے زمانے میں جب ہم واقعی اسکول میں ہی پڑھتے تھے تو 17 دن کی وہ جنگ تھی اور اس 17 دن میں پورے پاکستان میں ایک چوری کی واردات نہیں ہوئی، ایک جیب نہیں کاٹی گئی، ایک کرائم نہیں ہوا، جبکہ بلیک آؤٹس ہوتے تھے، جبکہ جی، بلیک آؤٹس black outs ہوتے ہوتے تھے۔ یعنی پوری شام ہوتے ہی ہر گھر کے دروازے، کھڑکیوں سب کے اوپر رنگ لگا دیا جاتا تھا کالا، اس کو بند کر دیا جاتا تھا تاکہ روشنی باہر نہ جائے۔ ٹھیک ہے، ہم نے دیکھا کہ کراچی میں جو جہاز ہندوستان کے آتے تھے اور ان کو پاکستانی فوج کس طریقے سے بھگاتی تھی۔ تو یہ جو ایک سارا جذبہ ہے، مثال کے طور پر ایک نغمہ ہے، موج بڑھے یا آندھی آئے، جی جی جی، دیا دیا جلائے جلائے رکھنا رکھنا ہے، گھر کی خاطر 100 دکھ چھیلیں، گھر تو آخر اپنا ہے۔ نہ ہے، اب یہ نغمہ بلیک آؤٹ ہوا ہے اور اس موقع پہ موم بتی کی روشنی میں اسی کراچی ٹیلی ویژن میں سہیل رانا صاحب اس کی کمپوزنگ، واہ واہ واہ، پھر وقت گزرتا جا رہا ہے اور اس میں ہم سب شامل ہوتے جا رہے ہیں۔ بہت سارے نغمے خلیل احمد صاحب نے لاہور سے آئی لو مائی پاکستان اور نہ جانے کون سے کیے، لیکن کراچی سے جو بہت سارے نغمے، مثلا ایک پروگرام میں کرتا تھا جمیل الدین علی صاحب کے ساتھ، جی جی جی، اس کا نام تھا دنیا پاکستان۔ اس میں ہم نے پاکستان کی چاروں اکائیوں کے جو زبان کے نغمے تھے ان کو اردو میں گوایا۔ اچھا، علن فقیر کا نغمہ، جی جی جی، اتنے بڑے جیون ساگر میں جی تو جی نے جی، بہت پاکستان خوبصورت، دیا، بہت خوبصورت، شاہ لطیف سے برکت پائیں اللہ اور علی کی دعائیں، جس کو وطن نے مان دیا تو نے پاکستان دیا۔ اس نغمے سے لے کر ہم زندہ قوم ہیں، ٹھیک ہے، اور پائندہ جو آپ نے قوم پہلے ذکر کیا اس میں روبینہ صاحبہ نے بھی گایا تھا شاید، جی انہوں نے بھی گایا تھا۔ روبینہ صاحبہ کی جو پہلی شناخت تھی وہ تھی ڈاچی والیا ڈاچی والیا موڑ لیکن جو اس کے بعد انہوں نے بہت سارے نغمے جی جی، اور بے ملی شمار، نغمے گائے۔ کراچی ٹیلی ویژن سے جو نغمے اس زمانے میں ہوئے، جیسے میں نے بتایا کہ میں نے ایک نغمہ کیا تھا ہم زندہ قوم ہیں، جی جی، یا خوشبو بن کر مہک رہا ہے واہ واہ، میرا پاکستان۔ بہت اچھے، بہت تو اس طریقے سے ایک ٹیلی ویژن نے اپنے طور پہ اس بات کی کوشش کی کہ نوجوانوں کو اپنی تاریخ سے روشناس کرایا جائے بالکل صحیح، اور یہ بتایا جائے کہ یہ وطن بڑی جدوجہد اور بڑی قربانیوں کے بعد حاصل ہوا ہے، بے شک، لہٰذا اس کی ترقی، اس کے لیے ہم سب کو انتھک محنت کرنی ہے۔ اور یہ جذبہ، وہ جو آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ ان نغموں میں ایسی کیا خاص بات تھی، ان نغموں میں ایک جذبہ تھا۔ اس اندھیرے میں، بلیک آؤٹ میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، موم بتی کی روشنی میں نغمے کمپوز کر رہے ہیں، جیوے جیو پاکستان ہو جی رہا ہاں ہے، جی ہاں جی ہاں جی ہاں، سونی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد ہو رہا ہے۔ واہ تو یہ سارے کام جو تھے یہ بغیر جذبے کے نہیں ہو سکتے تھے۔ اور اس زمانے میں ٹیلی ویژن کا جو آپ کہیں گے معاوضہ، ٹیلی ویژن کا معاوضہ صرف وہ محبت تھی اور وہ احترام تھا بالکل جو صحیح، عام پاکستانیوں کے دلوں میں تھا، ٹھیک ہے، اور very وہ nice، تربیت تھی جس کو ہم لوگوں تک پہنچانا چاہتے تھے، وہ تربیت جو ہمیں پاکستان ٹیلی ویژن اور ہمارے بزرگوں سے حاصل ہوئی۔ اب ماشاءاللہ آپ کا تو بہت ایک باڈی آف ورک جس کو ہم کہتے ہیں، بہت ایک کام ہے ماشاءاللہ، زبردست کام ہے۔ تو ہمارے پاس ایک شو ریل ہے تو بہت چھوٹی سی، لیکن اس میں کچھ یاد تازہ کریں گے آپ کے نغموں کی، خاص طور پہ دکھائیے جی۔ खुशबू बनके महक रहा है मेरा पाकिस्तान, पाकिस्तान। हम इसके रखवाले, ये हम सब की शान।
आपने नोटिस किया कि ये गाने, ये मिली नगमे, आप इनको म्यूजिक जो है ये इस कदर याद है हमें, मैं यही तो कह रही और हूँ, मुझे एक लगता है मिसरा कुछ सुने आप दूसरा याद है आपको। वो कहते हैं एवरग्रीन, ये कोई दिलों इनकी में बस लिरिक्स गए। का जादू है, हाँ। कोई इस ट्यून का जादू है, इस म्यूजिक का कुछ है, पीटीवी टेलीविजन का कुछ है कि ये जहन से नहीं निकलते। एक और मैं nostalgic जी नॉस्टैल्जिक, कैफियत है। एंड आई आल्सो फील दैट बहुत हम इतने, आई थिंक एवरी मिली नगमा दैट दे मेड इन दोज टाइम्स, हर गाना, हर मिली नगमा हिट हुआ और याद रह गया। अब कभी कभी कई चीदा चीदा आता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारे नई पौध को, हमारे नए सिंगर्स को इस पे बहुत मेहनत करने की जरूरत है कि कोई चीज़ आती है और चली जाती है, और इन्हें रिवाइज करना चाहिए। ठहरती नहीं है। हाँ, लेकिन तो ये हमारे बड़ा बहुत ज़रूरी अच्छे है। सिंगर हैं, उन्हें दोबारा ये नगमे दोबारा इन्हें रिवाइव करना चाहिए। बिल्कुल। अब आप बताइए, जब आप प्रोग्राम्स करती थी, क्योंकि आपने इतने ज़बरदस्त प्रोग्राम्स किए जो कि मिसाली प्रोग्राम्स हैं, उनमें कितना इस बात का ख्याल रखा जाता था कि पाकिस्तान की बात करना, नॉलेज देना लोगों को, लोग कुछ हासिल कर सके, लोग कुछ सीख लें प्रोग्राम से, जो बड़ा रेयर होता है। हम देखते हैं कि बहुत से मॉर्निंग शोज़ या इवनिंग शोज़ या वीकेंड शोज़ में नॉलेजेबल बातें ज़्यादा नहीं होती। कितना ज़रूरी, आपको कितना ज़्यादा इस चीज़ का ख्याल रखना पड़ता था? बड़ी मेहनत करना पड़ती थी एहसन। अभी हम प्रोग्राम से पहले बात कर रहे थे कि अगर हमें किसी से गुफ्तगू करना है और बड़ी शख्सियत आ रही है, कोई काबिल आलिम शख्स आ रहा है, कोई शायर है, अदीब है, हमें उनकी किताबें पढ़ना पड़ती थी, हमें उनके बारे में मालूमात, पहले तो हमें अपने इल्म में इजाफा करना पड़ता था, ताकि जब आप उनके साथ बैठें तो उनके लेवल पे नहीं तो कम से कम आप सवाल तो लेवल का कर सकें, नहीं तो आप उनसे गुफ्तगू मुखातिब ही नहीं नहीं हो कर सकते। जी सकते। हाँ। तो वो प्रोग्राम जो थे, जो पाकिस्तान टेलीविज़न के मायनाज़ प्रोग्राम बहुत लोगों ने किए, मैंने ही नहीं बल्कि बहुत लोगों ने किए, वो दौर आज भी एहसन सबको याद है। वाह। आप यकीन करें, अगर आप मेरी बात कर रहे हैं ना, मैंने बहुत सारे काम किए हैं ज़िंदगी में, बहुत से बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स मुझे मिले, अल्लाह की बरकत है। और सबसे बड़ी बात मैं यहाँ ये कहूँगी कि आपने जो एक पहले जुमला कहा था ना कि हम पाकिस्तान को क्या दे रहे हैं, तो पाकिस्तान ने हमें इतना दे दिया है, इतना दे दिया है कि हम तो कुछ दे ही नहीं पा रहे हैं। सच बात है। ये नाम, ये शोहरत, ये तालीम, ये इज्जत सब उसकी दी हुई है। लेकिन मैं ये महसूस करती हूँ कि उस वक्त प्रोग्राम बड़े सुथरे थे और लोगों से जो प्रोग्राम हम करते थे उससे उनकी वाकफियत, नॉलेज, पीटीवी के प्रोग्रामों की एक तवील फहरिस्त है जिसको आप उठा के देखें तो उसको देख के लोगों के इल्म में इजाफा होता था। ये सबसे बड़ी बात थी, बहुत बड़ी कि बात लोगों है। की नॉलेज में इजाफा हो रहा है, उनको पता चल रहा है किसी चीज़ के बारे में। खोखले प्रोग्राम नहीं थे, जी, जी, जी। हल्के प्रोग्राम नहीं थे, जी हाँ, जी गुफ्तगू हल्की नहीं हो सकती जी, थी। जी, जी, वो जब बैठे होंगे, आपको पता है, इफ्तिखार, आरिफ, उबैदुल्लाह, जी हाँ, बेग, कुरैशपुर, वाह, वाह, एक से एक अदबी घाघ। गुफ्तगू, एक से एक बिल्कुल बढ़ के। तो वो ऐसे आमियाना जमकियत चीज़ लोग नहीं होती, वो एक नहीं बहुत हो- क्लासी, एक बहुत आमियाना हल्की बात है ही नहीं। हो सकती। बिल्कुल सुथरी सही। गुफ्तगू करें, सलीके से बात करें। जी, जी। तो ये जो सारा सलीका और ये सब कुछ है, ये पाकिस्तान टेलीविजन की देन थी। बिल्कुल और सही। अभी भी मैं आपको बताऊं, मैं दुनिया में कहीं चली जाऊं, लोग ना उन्हें ये याद है कि अभी पिछले 20 सालों में क्या हुआ क्या नहीं, वो पाकिस्तान टेलीविज़न के ही फ्रेम में हमें देखते हैं। वाह। और उस प्रोग्रामों के उन्हें जुमले याद हैं, ऐसे जुमले याद हैं उन्हें। वो कहते हैं उस प्रोग्राम में आपने ये कहा था, फिर उन्होंने ये कहा था, फिर आपने ये शेर पढ़ा था, फिर उन्होंने ये जुमला कहा था, उन्हें याद हैं। ज़बरदस्त प्रोग्राम होते थे। और अच्छी बात यह है कि वो पूरा जो एक सलीका था लोगों के जहन में है और आज भी लोग उसे मिस करते हैं, याद करते हैं, नो डाउट, नो याद डाउट। करते और लोग चाहते हैं कि उसी तरह के प्रोग्राम्स हाँ, उस होते जज्बे रहें। से ही प्रोग्राम हो जो बिल्कुल जज्बा सही, था। बिल्कुल सही, बहुत ज़रूरी है जी। जब हम टेलीविज़न पर जब होते हैं या कहीं पे भी कोई प्रोग्राम हो रहा तो एक जिम्मेदारी होती है और उस जिम्मेदारी को निभाना बहुत ज़रूरी है। और पाकिस्तान टेलीविज़न ने बहुत से लोगों को ट्रेन किया है इस मामले में और आज भी कर रहे हैं। इंस्टीट्यूट है पूरा। इंस्टीट्यूट है, बिल्कुल। ऐसा सबका डायलॉग नवा है, सोने तो अब कमर्शियल्स में हर जगह और जहाँ बैठते हैं कुरैशी साहब को वो डायलॉग बोलना पड़ता है। लेकिन आपने भी रिसेंटली इस डायलॉग को थोड़ा ट्विस्ट किया और किसी ख़ास शख्सियत की तरफ आपने इशारा करके वो डायलॉग बोला। कुछ याद है आपको? याद तो है। तो वो क्या था, ज़रा बोल दीजिए, क्योंकि मुझे उसके बारे में ज़रा कम मालूम है। मैं चाहता हूँ आप बोलेंगे उस तरह से तो फिर लोग सुनेंगे। कि आज मार्के हक है जी जिस पर हमें फ़ख्र है जी जी। और दुनिया हैरान है जिन्होंने मार्के हक को देखा। लेकिन एक मार्के हक तब भी था 1945, 1946, जिसका नतीजा 1947 में पाकिस्तान की सूरत में सामने हाँ, आया। जी हाँ।
جب آبائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح معرکہ حق ہی طاقتور لوگوں سے اس میں مبتلا تھے. بالکل بالکل. جب ہم نے انگریزوں سے نجات حاصل کی 100 سالہ غلامی سے، اس کے بعد جب تقسیم کی بات آئی تو ایک طرف مہاتما گاندھی، دوسری طرف بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے رفقا بھی کیسے، علامہ اقبال، عبداللہ ہارون، لیاقت علی خان اور سر سید احمد خان وغیرہ ایسی شخصیات. تو گاندھی نے قائد اعظم کو کہا کہ مسٹر جناح، یو بی دی گورنر جنرل آف ہول انڈیا، پورے انڈیا کے آپ گورنر جنرل ہو جائیں، جی. بٹ ڈونٹ بریک انڈیا. اچھا. لیکن بابا قوم نے پورے انڈیا کا گورنر جنرل کے عہدے کو ٹھکرایا، واہ واہ. اور ان کا عزم مصمم جو تھا اور جو ان کا ویژن تھا اس کے مطابق بابا قوم قائد اعظم نے کہا کہ نو، آئی وانٹ سیپریٹ اسٹیٹ فار مسلمس، اور وہ پاکستان بنا جس کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے جس کا مطلب ہے. واہ واہ، بہت خوبصورت. تو یہ اب اس کے بعد تو ہم نے سنا، ہم چھوٹے تھے کہ جب پاکستان بنا تو دفتروں میں کاغذ نہیں ہوتا تھا، قلم نہیں ہوتا تھا، سیاہی نہیں ہوتی تو کانٹے تھی. لگا دیتے تھے تو پن کی جگہ. اس کے بعد آہستہ آہستہ ترقی ہم کرتے گئے، اور آج ماشاءاللہ ہم ترقی تو ہم نے کر لی ہے، لیکن ابھی بھی بہت کچھ باقی ہے، ابھی ہمیں بہت کچھ کرنا ہے. ایک بات مجھے یاد آ رہا ہے بابا قوم کی تقریر کا حوالہ. جی جی. انہوں نے 1948 میں ڈھاکہ یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس کو خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ آزادی تو ہمیں مل گئی ہے، لیکن آزادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم بے لگام ہو جائیں. بہت اچھی بات ہے. اب آزادی کے تحفظ کے لیے اور ٹرو فریڈم کے لیے جی. ہم پر ذمہ داریاں اور بڑھ جاتی ہیں. مزید. بالکل بالکل. تو ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہم اس ٹرو آزادی اور اس آزادی کا تحفظ ہم نے مل کر ایک ساتھ ہو کر کرنا ہے. اور وہ کیسے کریں گے؟ جو ہم ایک بابا قوم قائد اعظم کا فرمودہ ہم بھلا چکے ہیں، وہ ہے یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن. بالکل صحیح. قریشی صاحب، بہت اچھی گفتگو آپ سب سے جاری ہے. گفتگو کو جاری رکھیں گے آپ سب کی اجازت کے ساتھ. ایک بریک کی طرف بڑھے گی کیونکہ بہت سے پی ٹی وی کے زبردست قسم کے ہمارے پروگرامز ہیں. ہم لوگوں کو انٹرٹین بھی کریں گے، بات چیت بھی کریں گے، اور ان سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع بھی ہے. اسٹے ٹیونڈ. کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ایک چھوٹی سی شو ریل دیکھتے ہوئے جائیں گے جناب. یہ پاک و روشن وطن ہمارا، ہماری جان ہے، ہماری جان ہے، ہماری جان ہے. یہ پاک و روشن وطن ہمارا، ہماری جان ہے، ہماری جان ہے، ہماری جان ہے. یہاں کا ہر رنگ، ہر نظارہ ہماری جان ہے، ہماری جان ہے. زمیں کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے، زمیں کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے. خدا کرے، خدا کرے، خدا کرے، خدا کرے، خدا کرے سدا یہ روشنی رہے. زمیں کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے، زمیں کی گود رنگ سے امنگ سے بھری رہے. اے میری